بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں آج کا عنوان ہے محبت ہو تو ایسی۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایسی محبت کرتے تھے کہ کافر اور مشرک بھی حیران اور پریشان تھے۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کو جب کفار قتل کرنے لگے تو ابو سفیان جو ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے انہوں نے خبیب رضی اللہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، کیا تمہیں یہ پسند ہے کہ تم تو اپنے گھر میں بیٹھے ہو اور اس وقت تمہاری جگہ پہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں اور ہم انہیں معاذ اللہ ثم معاذ اللہ قتل کر دیں۔ تو خبیب رضی اللہ تعالی عنہ نے جوش محبت میں، محبت کی فرامانی میں ابو سفیان سے یہ بات کہی جو ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، واللہ ما احب ان محمد الان فی مکانہ الذی ہو فیہ تصیبہ شوکۃ تؤذیہ وانا جالس فی اہلی، اللہ کی قسم مجھے اتنی سی بات بھی گوارا نہیں کہ میں اپنے گھر میں بیٹھا رہوں اور میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہاں رہتے ہوئے ایک ذرہ سا کانٹا بھی چبھ جائے۔ اللہ اکبر، محبت ہو تو ایسی۔ اس قسم کے مظالم، جلادانہ بے رحمیاں، عبرت خیز سفاکیاں بھی صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو راہ حق سے متزلزل نہ کر سکیں۔ اس لیے ابو سفیان نے اقرار کرتے ہوئے کہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھی جس طرح آپ سے محبت کرتے ہیں، اس طرح محبت اور تعظیم کرتے ہوئے میں نے کبھی کسی کو نہیں دیکھا۔